सूरज की तपिश में एक अजीब सी चुभन थी। वलीद साहब दिल पर ढेरों बोझ लिए धीरे धीरे चलते एक बड़े से कमरे के सामने रुके तो एकदम से हैरान रह गए। उनके कंधे झुके हुए थे और आंखों में बेपनाह बेचैनी और शर्मिंदगी थी। एक अजीब सी थकन उन्हें अपने पूरे वजूद में उतरती महसूस हुई। वो अंदर दाखिल हुए तो सामने अरसलान शाह अपनी बड़ी सी कुर्सी पर बैठा गोया उन्हीं का इंतजार कर रहा था। उसकी आंखों में एक अजीब सी ठंडक, खुद एतमादी और ऐसा कुरूफर था जो लफ्जों से ज्यादा शोर मचा रहा था। अरसलान, वलीद साहब ने धीरे से उसे मुखातिब किया तो उसने निगाहें उठाकर उन्हें देखा। बैठे वलीद साहब। उसके लहजे में इंतहा की सरदमहरी थी। वलीद साहब झिझकते हुए अरसलान के सामने सोफे पर बैठ गए। कमरे में अब सिर्फ एसी की हल्की सी आवाज आ रही थी। कब अपनी बेटी के गुनाह का कर्ज चुकाएंगे वलीद साहब? अरसलान शाह ने ठंडे अंदाज में बगैर लगी लिपटी रखे ही जुमला कहा तो गोया वलीद साहब का पूरा वजूद खंजर की जद में आ गया। मेरी बेटी का गुनाह, वो बेगुनाह है, उसने ऐसा कुछ नहीं किया। आप समझते क्यों नहीं अरसलान साहब? वो बेबस से दिखाई दिए। ना वो खाना खा रही है, ना उसके आंसू बंद हो रहे। वो इंतहाई तकलीफ में है। आखिर आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? वलीद साहब को इस तरह बेबस देखकर अरसलान को दिली सुकून पहुंचा, लेकिन उसने अपने चेहरे पर आई खुशी को छुपा लिया। देखें वालिद साहब, सीधी सी बात है, आप कर्ज चुका दे, पैसे अदा कर दे, मैं माफ कर दूंगा। उसने अपनी दोनों उंगलियां बाहम आपस में मिलाई तो वलीद साहब ने कर्ब से अपनी आंखें मींच ली। काश मैं कर्ज बढ़ सकता, लेकिन इस वक्त मेरे पास कुछ भी नहीं है। उन्होंने अपनी बेबसी को लफ्जों की जुबान दे दी। तो ठीक है, मेरे पास एक हल है। अरसान शाह कदरे आगे को झुका और उसने वलीद साहब से कहा तो वो चौंकना हो गया। क्या मतलब? अरसान के चेहरे पर पुरसुकून सी मुस्कुराहट बिखर गई। सिर्फ एक शर्त है, मैं आपकी बेटी रिदा से शादी करूंगा तो आपका सारा कर्ज माफ हो जाएगा। अल्फाज इस कदर भारी थे कि वलीद साहब के आर पार हो गए। वो चंद लम्हे से तकते रहे, फिर एकदम वो अपनी जगह से खड़े हुए और अरसान की आंखों में देखा। रिदा बहुत छोटी है, उसकी उम्र इतनी नहीं है कि अरसान ने फौरन से हाथ उठाकर उन्हें रोक दिया। वलीद साहब ने एहतराम एहतराम में अपना हाथ बांधा। मैं चाहता हूँ कि आप शादी करें, जरूर करें, लेकिन रिदा की शादी अपने छोटे भाई से कर दे। वो दोनों हम उम्र है। अरसान हंसा और हंसता ही चला गया। वो शादीशुदा है वलीद साहब। वलीद साहब ने एकदम से अपने चेहरे की मुस्कुराहट पर समेट लिया। गवारा तो मैं हूँ। वलीद साहब के चेहरे का रंग उड़ गया। बस आपके पास मेरा ही ऑप्शन है। कमरे में बेपनाह खामोशी छा गई। वलीद साहब के माथे पर पसीने के नन्हे नन्हे कतरे दिखाई देने लगे। अब फैसला आपके हाथ में है, या तो मेरी शर्त मान ले या फिर कल की तारीख में इसी वक्त यानी सुबह 10 बजे मुझे चेक लिख कर दे दे और मेरा कर्ज चुका दे। वक्त नहीं है मेरे पास, बल्कि आपके पास भी नहीं है। आपका वक्त अब शुरू हुआ जाता है। वो खड़ा हुआ और कमरे से बाहर निकल गया। वलीद साहब वहीं कुर्सी पर बैठ गए। उनके कान साए साए करने लगे। सिर्फ एक ही आवाज गूंज रही थी, या कर्ज को चुकाए और अपनी इज्जत बचा ले, या फिर अपनी बेटी को बेचकर सब कुछ ठीक कर दे। उन्होंने बेख्तियार अपना सर अपने हाथों में गिराया। जिंदगी उन्हें इस मुकाम पर ले आई कि उन्होंने कभी नहीं सोचा था। शाम का समा था। मरियम और रिदा दोनों अपने कंधे पर बैग लटकाए एक ऑफिस इंटरव्यू से फारिग होकर रेडी के पास खड़े होकर गोलगप्पे का मजा ले रही थी। रेडी वाले ने गोलगप्पे की प्लेट बनाकर मरियम के हवाले की तो उसने फौरन से गोलगप्पा मुंह में रखा। ओहो, ये वाला पानी तो खतरनाक किस्म का तेज है, उसने आंखें सुकेर कर कहा तो रिदा हंस पड़ी। इंटरव्यू के बाद दिल ही जल गया है, लिहाजा अब तुम जुबान भी चला रही हो। मरियम ने ये बात सुनी तो उसके कंधे पर एक धक रसीद की। तो और क्या, नौकरी ना मिली तो कम से कम ये तो याद रहेगा ना कि आखिरी गोलगप्पा कितना मजेदार था। वो दोनों हाथ पर हाथ मारकर हंस पड़ी थी और रेडी वाले ने एक और प्लेट तैयार की तो वो दोनों प्लेट लेकर पास खड़ी एक इंतहाई लशपश सी गाड़ी के ऊपर ट्रे रखकर मजे ले लेकर खाने लगी। यार ये गाड़ी बड़ी अच्छी है, इसे हम अपना टेबल बना लेते हैं, वो शरारती अंदाज में हंसते हुए बोली। उसी वक्त सामने मौजूद ऑफिस का दफ्तर खुला और अरसलान शाह बाहर निकला। स्याह सूट में संजीदा चेहरा और आंखों में एक सर मेरे लिए। वो जैसे ही आगे बढ़ा और उसकी नजर गाड़ी के बोनट पर पड़ी तो उसका चेहरा एकदम से सख्त तासुरात से भर गया। ये क्या हरकत है? उसने ऊंची आवाज में कहा तो रिदा और मरियम दोनों चौंक गई। मरियम ने जल्दी से प्लेट उठाई। सॉरी, हमें पता नहीं था। मगर रिदा ने अपनी प्लेट वहीं रखी, बल्कि सीधी उसके सामने खड़ी हो गई।
آپ کی گاڑی اتنی خوبصورت ہے کہ اس نے خود ہمیں کہا کہ آؤ میرے اوپر ٹرے رکھ دو۔ وہ پرسکون سی بغیر خوف کے بولی تو ارسلان نے اسے گھورا۔ دعوت؟ یہ میری گاڑی ہے، جانتے بھی ہیں کتنے کی ہے؟ آپ کی ساتھ پشتیں بھی آ کر مل کر کام کرے نا تب بھی اس گاڑی کی قیمت نہیں چکا سکتی، اور آپ نے اس پر یہ ٹرے رکھی ہوئی ہے۔ فریدہ نے یہ سن کر آئی برو کرتے کی، مانا کہ آپ کی گاڑی بہت مہنگی ہوگی، لیکن اس کی صفائی دیکھ کر تو لگتا ہے کہ کسی نے خاص ہمارے لیے پالش کی ہے تاکہ ہم یہاں کھڑے ہو کر گول گپے کھا سکیں۔ یہ سنتے ہی مریم کی ہنسی نکل گئی، مگر اس نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر ہنسی کو روک لیا۔ اسلان کا غصہ مزید بڑھ گیا۔ تمیز نہیں ہے آپ میں بات کرنے کی، ایک تو غلطی کرتی ہیں اوپر سے زبان بھی چلا رہی ہیں۔ فریدہ نے مسکراتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ تمیز تو بہت ہے، لیکن شاید آپ یہ بول رہے ہیں کہ آپ ایک لڑکی سے مخاطب ہیں۔ ایک لمحے کو خاموشی چھا گئی۔ یہ آفس بلڈنگ ہے اور یہاں میں اپنی کار کھڑی کروں گی؟ آئندہ یہ ریڑھی والا یہاں کھڑا نہیں ہوگا۔ ندا نے ہلکا سا کہہ کر لگایا، آپ بھی کھا لیا کریں نا، یہ جو دماغ میں خشکی بھر گئی ہے نا وہ گول گپے کے تیز پانی سے ختم ہو جائے گی۔ مریم نے یہ سنا تو اپنے سر پر ہاتھ مارا، کیونکہ ارسلان کا غصے کے مارے اب چہرہ سرخ ہو گیا تھا۔ وہ آہستہ سے آگے آئی اور سنیدا کو کوہنی ماری، بس کر دی ردا۔ لیکن ردا نے ارسلان سے ایک لمحے کے لیے بھی نظر نہ اٹھائی۔ آپ کو اتنا ہی مسئلہ ہے نا تو اپنی گاڑی اٹھا لے یہاں سے، یہ سڑک تو عوام کی ہے نا۔ ارسلان نے ہونٹ پیچ لیے، بہت زبان چلتی ہے آپ کی۔ ردا نے فائل سینے سے لگائی، اسے زبان چلانا نہیں کہتے بلکہ آئینہ دکھانا کہتے ہیں۔ فضا میں ایک عجیب سا تناؤ پیدا ہو گیا تھا۔ اس طرح سیکورٹی گارڈ قریب آیا، سر سب ٹھیک ہے؟ ارسلان نے ہاتھ کے اشارے سے اسے روک دیا، ہاں بس کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ سڑک اور آفس ایک ہی چیز ہے۔ ریدا نے فوراً سے سیکیورٹی گارڈ سے کہا تو ارسلان سے رہا نہ گیا، اور کچھ لوگ چند روپے کے گول گپے خرید کر سمجھتے ہیں کہ آس پاس کی تمام چیزیں پر ان کی ملکیت قائم ہو گئی ہے۔ مریم کی آنکھیں پھیل گئی، گرما گرمی میں اضافہ ہو گیا تھا اور وہ اسے کھینچ کر لے جانے لگی تھی، لیکن ارسلان نے بے ساختہ اس کا نام پوچھا۔ ردا نے پلٹ کر اسے دیکھا، یہ بہت قیمتی سوال ہے، میں فری میں نہیں بتاتی۔ ارسلان نے تنزیہ ہنسی ہنس کر اسے دیکھا، وہ تو نظر آ رہا ہے کہ کتنی معزز گھرانے سے ہو۔ یہ سن کر وہ آگے بڑھا، ردا کی مٹھیاں بھیج کے اس نے فوراً سے ٹرے اٹھائی اور گول گپوں سمیت ارسلان کی کمر پر دے ماری۔ اس کا پورا شرٹ گول گپے کے پانی سے رنگین ہو گیا۔ مریم کی چیخ بلند ہوئی، اگلے لمحے اس نے ردا کا ہاتھ پکڑا اور تیزی سے اسے بھگا کر لے گئی۔ وہ دونوں بھاگتے ایک بلڈنگ میں داخل ہو گئی، جبکہ ارسلان نے غصے سے اپنی قیمتی شرٹ کو برباد ہوتے دیکھا۔ بدتمیز کہی گئی، اس کا خمیازہ تو اسے بھگتنا ہی ہوگا۔ وہ دانت کچکچا کر اپنی گاڑی کے اندر بیٹھا، پھر اچانک اس کی نظر آئینے پر پڑی تو خود پر ہنس پڑا۔ ان دو چھٹانگ بھر کی لڑکیوں نے میرا پریشر کیسے ہائی کر دیا؟ وہ بڑبڑاتے ہوئے گاڑی سٹارٹ کر کے آگے بڑھ گیا۔ گھر جا کر اسے چینج بھی تو کرنا تھا نا۔ سورج اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ چمک رہا تھا، اور وہ ایک وقار سے اپنی گاڑی سے نکلا اور شیشے کی دیوار کے سامنے سینے سے پر بازو لپیٹ کر اس عمارت کو دیکھا، جو کہ اس کے قریبی دوست حمزہ ملک کا ایک بہت بڑا آفس تھا۔ اسے سر جھٹک کر اندر قدم رکھا تو چمکتے ہوئے ٹائلوں نے اس کا استقبال کیا۔ ہر طرف مصروف قدموں کی آوازیں نمایاں تھی۔ یہ حمزہ ملک کا آفس نہیں بلکہ ایک بڑی ریکروٹمنٹ کمپنی تھی، جہاں بہت سے لوگوں کی سی وی فلٹر ہونے کے لیے آتی تھی۔ ہر طرف مصروف قدموں کی آوازیں نمایاں تھی۔ حمزہ انٹرنیشنل کلائنٹ کے ساتھ کام کرتا تھا۔ وہ اندر داخل ہوا تو ریسیپشن پر کھڑی لڑکی نے اسے پہچان لیا۔ گڈ مارننگ سر، سر حمزہ آپ ہی کا انتظار کر رہے ہیں۔ احسان نے ہلکا سا سر کو خم دیا اور سیدھا کانفرنس روم کی طرف بڑھ گیا۔ دروازہ کھلا ہوا تھا۔ اندر حمزہ فائلوں کی انبار میں گھرا ہوا تھا، لیپ ٹاپ سامنے کھلا تھا۔ حمزہ نے سر اٹھا کر دیکھا تو ارسلان اندر داخل ہو رہا تھا۔ تم نے تو پوری آفس کو جنگ کا میدان بنا کے رکھا ہوا ہے، وہ مسکراتے ہوئے بولا۔ حمزہ نے فون رکھا اور تھکے ہوئے انداز میں ہنس کر اسے دیکھا، بس یہ فائنل کرنی ہے، غلطی کی کوئی گنجائش بھی تو نہیں ہے نا۔ احسان نے گہری نظروں سے اسے دیکھا، اچھی بات ہے، میں نے سوچا تم سے مل لوں، کافی جو دن ہو گئے۔ اس کے چہرے پر ہلکی سی سنجیدگی چھائی ہوئی تھی۔ اس نے بے دلی سے سامنے رکھی فائلوں کے انبار سے ایک فائل اٹھائی۔ نام، عمر، تعلیم، تجربہ، سب کچھ ایک رسمی سا تھا، لیکن جیسے اس کی نظر سی وی پر چھپی تصویر پر پڑی تو وہ چونک سا گیا۔ دل جیسے ایک لمحے کو رکا، آنکھیں نام پر چمکی۔ اسے زیر لب نام دہرایا اور آہستہ آہستہ سی وی کو اپنے بالکل چہرے کے سامنے کیا۔ اسے یہ ڈر تھا کہ کہیں یہ نام
جھوٹا نہ نکلے۔ وہ ایک ایک چیز کو پڑھتا چلا گیا۔ حمزہ، اس کی آواز غیر ارادی طور پر بدل گئی۔ ہاں؟ حمزہ نے سر اٹھایا۔ یہ سی وی کس کی ہے؟ اسے پوچھا۔ حمزہ نے ایک سرسری سی نظر اس پر ڈالی۔ ارے یہ تو ایک نئی اپلائی کرنے والی لڑکی ہے، بڑی اچھی پروفائل ہے، مگر ابھی فائنل لسٹ میں نہیں آئی۔ حسنان نے سی وی کو مضبوطی سے پکڑ لیا۔ تمہارے پاس اس کا کانٹیکٹ نمبر ہے؟ حمزہ نے گلاسز اتار کر اسے دیکھا۔ بھائی تم ٹھیک تو ہو؟ تم کب سے ان چکروں میں پڑنے لگے؟ وہ ہنس پڑا تھا۔ حسنان نے نفی میں سر لایا۔ بس ایسے ہی، پائل اچھی لگی تو پوچھ لیا۔ حمزہ نے لاپرواہی سے کندھے اچکائے۔ اوپر سب لکھا تو ہے؟ اس نے دوبارہ سی وی پر نظر دوڑائی۔ وہاں نمبر درج تھا۔ اسے وہ کاغذ حمزہ کی نظروں سے بچا کر اپنی جیب میں ڈال دیا۔ حمزہ دوبارہ لیپ ٹاپ میں مصروف ہو گیا۔ چلو یار، اب تم تو مصروف ہو، میں چلتا ہوں، مجھے ایک ضروری کال کرنی ہے۔ وہ آہستگی سے اٹھا اور کانفرنس روم سے باہر نکلا۔ کوریڈور کے کونے میں جا کر اس کی دل کی دھڑکن تیز ہو گئی تھی۔ اسے فوراً سے وہ نمبر ڈائل کیا۔ ڈائل جا رہی تھی اور تھوڑی ہی دیر بعد ایک نرم لیکن قدرے گھبرائی ہوئی آواز اسپیکر سے ہوئی۔ سان نے گہرا سانس بھرا، گویا خود کو تیار کیا ہو۔ السلام علیکم، کیا میں رضا صاحبہ سے بات کر سکتا ہوں؟ اس نے نرمی سے پوچھا۔ جی میں رضا ہی بات کر رہی ہوں، لیکن آپ کون ہیں؟ وہ گھبرا گئی۔ میں ارسلان شاہ بات کر رہا ہوں، اس نے قدرے روپ دار انداز میں کہا۔ آپ نے ایک سی وی سبمٹ کی تھی اور مجھے یہ کہتے ہوئے کافی خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ ہم آپ کو اپنی کمپنی میں فائنل کریں گے، لیکن اس کے لیے آپ کو پہلے انٹرویو دینا ہوگا۔ آپ کو ارسلان اینڈ سنز میں نوکری کے لیے چن لیا گیا ہے۔ ریتا تو گویا اچھل ہی پڑے۔ لیکن میں نے تو ارسلان اینڈ سنز میں اپلائی ہی نہیں کیا۔ وہ اپنی جگہ حیران تھی۔ ارسلان نے ایک لمحے کو رک کر خود کو سنبھالا۔ یہ تفصیل آپ کو ای میل پر بھیج دی جائے گی۔ فی الحال آپ کو کنفرم کرنا پڑے گا کہ آپ انٹرویو کے لیے دستیاب ہیں یا نہیں۔ ریتا کی آواز میں الجھن کے ساتھ ساتھ خوشی بھی شامل تھی۔ جی میں دستیاب ہوں، لیکن اب بتا دیں مجھے کس طرف آنا ہے۔ ارسلان کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ بکھر گئی۔ آپ کو بہت ہی جلدی معلوم ہو جائے گا۔ جانتا ہوں کہ آپ کو خوشی ہوئی ہے، لیکن ای میل میں آپ کو میں سب بتا دیا جائے گا۔ اب ذرا صبر رکھیں۔ اسے روکدار آواز میں کہہ کر کال کاٹ دی اور چند لمحے وہیں کھڑا رہا اور فون جیب میں ڈال کر باہر کی طرف رخ موڑ لیا۔ اس نے نہ چاہتے بھی ایک ایسی آگ میں قدم رکھ دیا تھا جس سے اس کا پورا وجود تو جلس ہی جاتا۔ اس کی زندگی بھی برباد ہو جانی تھی، لیکن اسے یہ سب منظور تھا۔ اگلی صبح ایک خوبصورت احساس لیے ہوئی تھی، لیکن رضا کے چہرے پر پریشانی چھائی ہوئی تھی۔ اسے 7 بجے کا الارم لگایا ہوا تھا اور جلدی اٹھی تھی۔ تیار ہوئی، ناشتہ کیا، اپنے بابا کو خداحافظ کیا اور فائل ہاتھ میں تھامے آہستہ آہستہ چل کر بس اسٹاپ تک آئی۔ دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ دماغ میں بس وہی آواز گونج رہی تھی جس میں ایک شخص نے اسے انٹرویو کے لیے اپنی کمپنی آنے کا کہا تھا۔ کمپنی کا نام تو ارسلان اینڈ سنز تھا، لیکن یہ عجیب بات تھی کہ اس نے اس کمپنی میں اپنی سی وی دی ہی نہیں تھی۔ اسے مریم کو اپنے ساتھ چلنے کا کہا، لیکن وہ مصروف تھی۔ بس اس نے اسے بالکل ارسلان اینڈ سن کے سامنے اتار دیا۔ وہ اندر داخل ہوئی تو آفس کا انٹیریئر دیکھ کر وہ حیران رہ گئی۔ کافی زیادہ پیسہ خرچ کیا گیا ہے۔ آفس تھا یا کوئی شاندار محل؟ وہ اندازہ نہ لگا سکی۔ پھر سر جھٹک کو ریسیپشنسٹ کے پاس آئی۔ آپ مس رضا ہیں؟ ریسیپشنسٹ نے اس کی شکل دیکھتے ہی فوراً سے پوچھا، تو اس کے چاہیے؟ جی بالکل مس رضا، آپ کانفرنس روم میں چلی جائیں۔ ریتا نے شکریہ ادا کیا اور دھیرے سے کانفرنس روم کے دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ اسے گہری سانس لی، فائل کو سینے میں زور سے بھینچ لیا اور پھر دروازے پر ہلکی سی دستک دی۔ کم ان۔ بھاری گمبھیر آواز سنائی دی تو اس کا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ دروازہ کھلا اور جیسے اس کی نظر سامنے کی طرف گئی، اس کے قدم وہیں جم گئے۔ نہ وہ آگے جا سکتی تھی، نہ وہ پیچھے لوٹ سکتی تھی۔ سانس جیسے روک سی گئی اور بولتی بند ہو گئی۔ سامنے والی کرسی پر ارسلان شاہ بیٹھا تھا۔ یہ وہی شخص تھا جس کی گاڑی کو اس نے میز بنا کر گول گپے کی ٹرے رکھی تھی۔ پھر جاتے جاتے غصے میں ٹرے اس کی کمر پر پھینک کر اس کی شرٹ کا برا حال کر دیا تھا۔ لمحے کے لیے پورا کمرہ اس کی آنکھوں کے سامنے گھوم گیا۔ یہ یہاں؟ اسے بے اختیار خود سے کہا۔ آج لگتا ہے اس انٹرویو کمرے میں گول گپے کی سماعت کیس ہوگی۔ اسے خود سے کہا، بھرپور طور پر کانپنے لگی۔ ارسلان نے سر اٹھایا، نظر اس پر پڑی، پھر دھیمے سے مسکرایا۔ آئیے مس رضا، انٹرویو شروع کرتے ہیں۔ یہ سنتے ہی وہ گڑبڑائی اور پھر خود کو سنبھالتے اندر داخل ہوئی۔ سر آپ نے مجھے پہچانا یا نہیں؟ ارسلان شاہ مسکرایا۔ آپ کو کوئی کیسے بھول سکتا ہے؟
میں نے آپ کو پہچان لیا ہے، آپ وہی ہیں نا جنہوں نے میری قیمتی شرٹ گول گپوں سے خراب کر دی تھی، یہاں تک کہ میری گاڑی کو بھی خراب کرنے پر تلی ہوئی تھی۔ لیکن میری رحم دلی دیکھیے کہ میں نے آپ کو اپنے آفس میں بلوا کر انٹرویو کال کے لیے یہاں بٹھایا ہے۔ یہ سن کر ردا کی نگاہیں جھک گئی، چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ بکھر گئی۔ ارسلان نے سر جھٹک کر انٹرویو شروع کیا۔ ردا نے دھیمے سے ہر سوال کا تسلی سے جواب دیا، پھر وہ کھڑی ہوئی۔ لگتا ہے گاڑی خراب کرنے کی سزا ملے گی۔ ارسلان کے سر تاثرات سے اس نے اندازہ لگایا۔ وہ کچھ بھی کہہ کر واپس پلٹی کے ارسلان نے اسے روک لیا۔ اب کل سے آفس جوائن کر سکتی ہے۔ یہ سنتے وہ اچھل پڑی۔ کیا سچ؟ تھینک یو سو مچ، میں وعدہ کرتی ہوں آئندہ گول گپے کسی گاڑی پر رکھ کر نہیں کھاؤں گی، اور غصے میں آ کر کسی پر گول گپے بھی نہیں پھینکوں گی۔ دراصل یہ تو خود گول گپے کی توہین ہے نا۔ یہ سنتے ارسلان نے اپنی آئی برو کرچے کی اور پھر گہری نظروں سے اسے دیکھا۔ مس ردا، بیہیو۔ وہ ایک دم سے سیدھی ہو گئی۔ یہ ورک پلیس ہے، آفس سے باہر جو ہوا سو ہوا، لیکن یہاں آپ کو بالکل پروفیشنل طریقے سے چلنا ہے۔ ارسلان شاہ کے اصولوں پر اچھے سے عمل کرنا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ یہ سن کر اسے بامشکل تھوک نکلی۔ یس سر۔ پھر تیزی سے وہ باہر نکلی۔ خدا کی قسم، کوئی ہٹلر باس ملا ہے، یہاں تک کہ ہٹلر بھی اسے دیکھ کر شرما جائے۔ اس نے بڑبڑاتے ہوئے آس پاس دیکھا کہ کہیں ارسلان شاہ کے خفیہ کیمرے سے بھرپور آنکھیں اسے گھور تو نہیں گئی۔ وہ ایک جھرجھری لے کر آفس سے باہر نکلی ہی تھی کہ اس نے مریم کو کال ملائی۔ بات سن، تیری دوست کی نوکری پکی ہو گئی، چل آج دوبارہ گول گپے کھاتے ہیں، لیکن ہاں کسی کی گاڑی پر رکھیں گے نہیں۔ اگر وہ دوبارہ سے ارسلان شاہ نکل آیا تو دوسری طرف مریم کا کہکا بلند ہوا اور وہ دونوں شام ہوتے ہی گول گپا مشن پر نکل گئی تھی۔ ردا کا آفس میں پہلا دن تھا، وہ نروس بھی تھی اور پرجوش بھی۔ بس سے نیچے اترتے وہ آفس کے بڑے سے دروازے کے پار قدم رکھ چکی تھی۔ دل میں عجیب سی گھبراہٹ تھی۔ نیا دفتر، شیشے کی دیواریں، ہر طرف کام میں مصروف لوگ۔ دل زور زور سے دھڑک بھی رہا تھا، لیکن اس نے خود کو مضبوط ظاہر کیا اور دھیرے دھیرے چلتی اپنے کیبن کے پاس پہنچی تھی کہ اس کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ اس کی میز پر چھوٹا سا گلدستہ اور ساتھ میں چاکلیٹس رکھی تھی۔ پھول بہترین خوشبو دے رہے تھے اور چاکلیٹس چمک رہی تھی۔ ردا چند لمحے کے لیے وہاں حیران کھڑی رہ گئی۔ پھر اس نے ساتھ والی میز پر بیٹھی کالیگ سے دعا سلام کی اور بے ساختہ پوچھ لیا، یہ کیوں بھاج رہا ہے؟ کیا ہمارا بوس سٹیا تو نہیں گیا؟ اسے شرمیلی مسکراہٹ کے ساتھ پوچھا تو اس کی کلوگ ماریا بھی ہنس پڑی۔ سچ میں یہ تو خاص لگ رہا ہے، ہمارے بوس تو عام طور پر بہت سخت اور سنجیدہ رہتے ہیں، ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا۔ یہ سن کر ردا حیران لگی۔ سچ میں نہیں جانتی، کیا یہ سب میرے لیے ہے؟ مجھے تو لگا کسی نے مزاق کیا ہے اور بس باس سچ میں سٹیا گیا کیا؟ اس نے ہنستے ہوئے منہ پر ہاتھ رکھا۔ اسے اپنے پیچھے کسی کی آہٹ سنائی تھی۔ وہ جیسے ہی مڑی تو اس کی مسکراہٹ تھم گئی۔ ارسلان شاہ سینے پر بازو لپیٹ کر اسے سنجیدہ نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ ردا خان، آپ کا آفس میں چھوٹا سا ویلکم ہے، خوش آمدید۔ اسے سر جھکا دیا۔ یہ ہمارے آفس کی روایت ہے کہ نئے لوگوں کو ایسے ہی ویلکم کیا جاتا ہے۔ یہ کسی کی سٹیاحت نہیں ہے، بلکہ مجھے لگتا ہے کہ نئے لوگوں کے لیے یہ دن خاص ہونا چاہیے۔ ماریا نے آنکھیں پھیلا کر حیرت سے ارسلان شاہ کو دیکھا۔ سر، ہماری کمپنی میں یہ کب سے ہونے لگا؟ ارسلان نے اسے گھورا۔ یہ سب تم نے ہی ملایا نا، لیکن تمہیں شاید یاد نہیں، بس ہر وقت شکایتوں کا رونا ہی روتے رہتا۔ ارسلان نے اسے ڈپٹا تو اپنے کام میں مصروف ہو گئی۔ مس ردا، ارسلان نے اسے دوبارہ سے مخاطب کیا، آج کا دن یہ آپ کے لیے یادگار ہوگا، امید کرتا ہوں۔ بس ایک بات یاد رکھیں، یہ ویلکم صرف پہلے دن کے لیے ہے، اگلے دن سے کام کے سخت اصول شروع ہو جائیں گے۔ ہیتھر نے سر جھکا دیا۔ یہ سر میں سمجھ گئی، تو پھر وہ اپنے کام کی تیاری شروع کرے۔ آج ایک تعارفی سیشن بھی ہوگا اور اس کے بعد سے کل کو آپ کو کام سونپ دیا جائے گا۔ کل وقت پر جمع کرانا ہوگا۔ ذرا سی گڑبڑ میں برداشت نہیں کروں گا۔ غلطی تو مجھے بالکل بھی پسند نہیں آتی۔ میں اپنے امپلائی کو اپنی طرح پرفیکٹ چاہتا ہوں، سمجھ گئی آپ؟ ریدا نے حیرت سے آنکھیں پھیلائی اس کی باتوں کو سنا۔ جی سر۔ اسے بمشکل کہا، وہ کیا بتا دی؟ وہ تو اس کمپنی میں آ کر بڑی پھنسی تھی۔ ریدا کے لیے آفس کا دوسرا دن انتہائی اہم تھا۔ ارسلان شاہ نے اسے ایک پریزنٹیشن کی تیاری کا حکم دیا تھا۔ وہ صبح سے کانفرنس روم میں اپنی پریزنٹیشن کی تیاری کر رہی تھی۔ اسے اپنے ذہن میں نوٹس کا مکمل خاکہ بنا لیا تھا اور پھر ہر سلائیڈ پر بار بار نظر اٹھا کر خود کو مطمئن کر رہی تھی۔
रीता बस थोड़ा सा सुकून, और फिर जीत तुम्हारी है। उसे आईने में देखा, खुद को तसल्ली दी। तभी फॉन्ड डेलीगेशन कमरे के अंदर दाखिल हुआ और एक बड़ी मेज के गिर्द चारों तरफ आला होतेदार बैठकर गहरी नजरों से उसे परखने लगे। रीता ने अपनी तमाम खौफ को पीछे छोड़ा और प्रेजेंटेशन शुरू कर दी। शुरू के कुछ लम्हे तो हिचकिचाई थी, लेकिन जैसे उसने डाटा और नताइज पेश की, उसकी आवाज़ मजबूत होती गई। हर स्लाइड के साथ उसकी बात वाज़ेह हुई। उसे पेचीदा सवालात का मुख्तसर और आसान जवाब दिया। डेलीगेशन के अफराद भी मुतासर हो गए। रीता की मेहनत रंग लाई। अरसलान शाह भी मुस्कुराया और आंखों ही आंखों में उसकी हौसला अफजाई की थी। रीता के दिल में ढेरों सुकून उतरता चला गया, और उसने जब अपनी आखिरी स्लाइड पेश की तो कॉन्फ्रेंस रूम तालियों से गूंज उठा। वो खुद भी खुशी से उछल पड़ी, क्योंकि उसे मालूम था कि आज उसने वाकई में अपनी काबिलियत का लोहा मनवा लिया है। लेकिन ये खुशी ज्यादा देर कायम न रह सकी। कॉन्फ्रेंस रूम तो खाली हो चुका था और एकदम सन्नाटा छा गया। प्रेजेंटेशन कामयाबी से खत्म हुई और तमाम लोग बाहर लौट गए। रीता कामयाबी की खुशी में कंप्यूटर के आगे बैठी अपने नोट्स को चेक कर रही थी कि अचानक से दरवाजा खुला और फिर मजबूत कदमों की चाप उसे सुनाई थी। उसे सर उठाकर देखा तो सामने अरसलान शाह खड़ा था। सर, आपको मेरी प्रेजेंटेशन कैसी लगी? उसे उसके तासुरात को देखे बगैर फौरन से सवाल किया, लेकिन वो आगे आया और गहरी नजरों से उसे देखा। अपना पर्स चेक करवाइए। रीता इस कदर गैर मुतवक्का बात के लिए तैयार ना थी। उसके हाथ कांपने लगे। आप मेरे पर्स में क्या देखना चाहते हैं? उसके अंदर एक अजीब सा खौफ महसूस हुआ। वो जानती थी कि पर्स में उसकी पर्सनल चीजें हैं, लेकिन अरसान की आंखों की सख्ती ने उसके पूरे जिस्म को लरसा दिया। अरसान ने कुछ भी बताए बगैर एकदम से वहां पास रखे पर्स को उठाया और मेज पर उलट दिया। ये कौन सा मंसूबा है तुम्हारा? वो तेजी से चीखा। रीता ने झिझकते पहले पर्स को देखा, फिर अरसान की आंखों में। ये सब क्या है? गुस्से से दोबारा, मुझे नहीं मालूम, वो रोने लगी। उससे के पर्स से फॉरेन डेलीगेशन के कीमती कार्ड्स, जिसमें रकम डॉलर्स में मौजूद थी, बरामद हुए थे। ये सिर्फ तुम्हारी अपनी चीजें हैं। ये हजारों मालियत के डेलीगेशन कार्ड्स तुमने मेरी गुडविल को खाक में मिला दिया। फॉरेन डेलीगेशन की सारे कार्ड चोरी कर लिए। पूरी कंपनी में अब तुम्हारे बातों बारों में बात होगी। अरसान शाह की कंपनी का नाम दिया जाएगा कि वहां के मुलाजमीन चोर है। वो इस कदर जोरदार अंदाज में चिल्लाया कि रीता का दम घुटने लगा। उसका सर चकरा गया। वो समझ गई कि मामला सिर्फ एक गलतफहमी नहीं, बल्कि उससे भी कहीं ज्यादा बड़ा है। सर, मैंने कुछ नहीं किया। वो रो पड़ी। अरसान चंद कदम आ गया और उसका बाजू जोर से अपने हाथों में जकड़ा। ये गलतफहमी नहीं है, तुमने फ्रॉड करने की कोशिश की है। मेरी गुडविल को तुमने खाक में मिला दिया। ये कर्ज तुम्हें चुकाना होगा। ये मैं माफ नहीं करूंगा। रिदा ने खाली खाली निगाहों से उसे देखा। उसकी खूबसूरत मोटी मोटी आंखों से आंसू बहने लगे। उसकी सांसें तेज हो गई। वो जानती थी कि अगर उस पर ये इल्जाम साबित हो गया तो उसकी नौकरी खत्म हो जाएगी, उसका कैरियर तबाह हो जाएगा। सर, मैं ये कभी नहीं कर सकती। ये बस एक गलत फहमी और कुछ नहीं। मैं नहीं जानती ये मेरे पर्स में कैसे आया। वो अगले ही पल से पहले कि उसके कदमों में गिर पर रो पड़ी, लेकिन अरसान ने अपने कदमों को पीछे कर लिया। सीसीटीवी कैमरे में सब कुछ वाज़ेह हो गया। तभी मैंने आकर तुम्हारा पर्स खोला और तुम ये सब कैसे कर सकती हो? उसे मेज पर हाथ मारकर तमाम चीजों को गिरा दिया। इल्जामात साबित हो गए और ये सब तुम्हारे पास से मिले हैं। मैं तुम्हें कंपनी से फारिग करता हूँ। रिदा ने आंखों में आंसू भरकर तड़प कर नफी में सहलाए। सर प्लीज, ऐसा मत करें, मुझे अपनी मासूमियत साबित करने दें। अस्तान आगे आया, उसका जबड़ा अपने हाथों में जकड़ा। कैसे साबित करोगे आप? कैमरे में सब कुछ दिखाई दे गया। तुम्हारी 7 नस्लें भी ये कर्ज नहीं चुका सकती। मैं क्या मुंह दिखाऊंगा सबको? उसने एक झटके से उसे छोड़ा तो वो दूर जा गई। अब मौका का वक्त निकल गया। अब ये कर्ज तुम्हें चुकाना होगा। अपने वालिद सर को बुलाओ कि मुझसे बात करें, वरना मैं तुम्हें जेल की सलाखों के पीछे बंद करवा दूंगा। तुम्हारे पास सिर्फ एक दिन है। रिदा ने फौरन से अपने आंसू साफ किए और तड़प कर खड़ी हो गई। दौड़कर उसने पर्स दोबारा खोला और उसकी उंगलियां कांप रही थी। उसने हर एक चीज को देख लिया। वो अच्छी तरह समझ गई कि ये गलती गलती नहीं, बल्कि किसी ने उसके साथ ये सब कुछ प्लान किया था। अब कोई फायदा नहीं, घर जाओ और कल अपने वालिद साहब के साथ आना, समझी? तो उसने उंगली उठाकर वार्निंग देने वाले अंदाज में कहा और फिर कमरे से बाहर निकल गया। रिदा के लिए एक एक कदम उठाना मन मन भारी हो रहा था। उसे ऐसा लगा जैसे किसी ने उसके पैरों तले से 7 पत्थर बांध दिए हो। वो बाहर निकली तो उसे लगा हर कोई उसे
उस पर उंगली उठा रहा है, उसके किरदार की धज्जियां उड़ा रहा है। वो मुंह पर हाथ रखकर रोते हुए तेजी से बस में बैठी और फिर कैसे घर पहुंची, कैसे अपने कमरे तक आई, उसे कुछ मालूम नहीं था। उसे याद था तो सिर्फ इतना कि दरवाजा जोर जोर से बज रहा था। शायद ही उसके वालिद साहब थे, क्योंकि उसकी तबीयत को देखकर परेशान हो गए थे और दरवाजे तक आए थे। अगले पल वो बेहोश हो गई। इतना बड़ा इल्जाम, उसे तो कभी अपनी जिंदगी में इस कदर बेइज्जती और जिल्लत का सोचा तक नहीं था, और आज जिल्लत उसका मुकद्दर बन गई थी। शाम के 8 बज रहे थे। वलीद साहब जैसे ही घर के अंदर दाखिल हुए तो रिदा सहन की खिड़की के पास खड़ी। उसका चेहरा बेहद सर्द था और आंखें सूजी हुई थी। ऐसा लग रहा था जैसे वो काफी देर रोती रही हो। उसके हाथ कांप रहे थे और उसकी हालत ऐसी थी जैसे कोई अंदर से टूट फूट का शिकार हो। वलीद साहब एक लम्हे को रुक गए। ये वो रिदा नहीं थी जिसे वो जानते थे। रिदा? उनके मुंह से बेख्तियार निकला। रिदा ने जैसे अपने बाबा को देखा, उसके जब्त के बंधन टूट गए। वो इन्हीं का इंतजार कर रही थी। वो तेजी से आगे बढ़ी और उनसे लिपट गई। उसके आंसू बेकाबू हो चुके थे। मैंने चोरी नहीं की, मैंने कुछ नहीं किया। उनसे लिपट कर रो पड़ी। उसकी सांसें टूट रही थी। ये इल्जाम है, झूठा इल्जाम। उसकी हिचकियां बुलंद हुई। मुझे बचा ले बाबा, प्लीज। वलीद साहब उसकी ये बात सुनकर सकते में आ गए। उन्हें कुछ समझ नहीं आया कि वो क्या कह रही है। ये था, मेरी जान, सुकून से बात करो, क्या हुआ है? कैसा इल्जाम? कौन सा इल्जाम? उन्होंने उसका चेहरा अपने हाथों के प्याले में भरकर उसे गौर से देखा। वो कार्ड, डेलीगेशन के कीमती कार्ड, वो मेरे पर्स से निकले। मुझे पक्का यकीन है ये किसी ने मेरे साथ फ्रॉड किया है, लेकिन अब इस फ्रॉड का इल्जाम मुझ पर आया है। बाबा कार्ड मिल गया, लेकिन वो रकम मुझ पर कन्वर्ट करवा रहे हैं। ये कैसा इंसाफ है बाबा? वली साहब के चेहरे पर हैरत, सदमा और गुस्सा एक साथ उभरा। ये नामुमकिन है, तुम ऐसा नहीं कर सकती मेरी बेटी, मुझे तुम पर पूरा भरोसा है। कमरे में बस रिदा के आंसुओं की आवाज आ रही थी। माहौल बोझल हो चुका था। उसी लम्हे वलीद साहब के मोबाइल पर कॉल आने लगी। नंबर अननोन था। उन्होंने बेख्तियार कॉल काटी और अपनी बेटी के आंसू साफ किए। मैं खुद तुम्हारे साथ, तुम्हारे सर से बात करूंगा। ये मामला ऐसे खत्म नहीं होने दूंगा। हमारी बेगुनाही साबित हो जाएगी, चाहे इसके लिए मुझे हर दरवाजा क्यों ना खटकाना पड़े। रीदा ने आंसू भरी आंखों से अपने बाबा की तरफ देखा। बाबा, आप मेरा साथ देंगे ना? वो यकीन दहानी करवाने लगे। हाँ बेटा, जरूर। वलीद साहब ने उसके सर पर हाथ फेरा। एक बार फिर से उनका मोबाइल रिंग देने लगा। इस वक्त कौन हो सकता है? रीदा अपने आंसू साफ करके खामोशी से उन्हें देखने लगी। वलीद साहब ने कान उठाई। हेलो। दूसरी तरफ चंद सेकंड खामोशी छाई, फिर एक गहरी इत्मीनान और तंज भरी आवाज उठी। कैसे हैं वलीद साहब? वलीद साहब ने सुनकर अपनी भवें सुकेड़ ली। जी, कौन बात कर रहा है? वो एकदम से सीधे होकर बैठे। मोबाइल उसके पार मुस्कुराहट और चैलेंज से भरपूर आवाज सुनाई दी। पहचाना आपने मुझे? लहजा तंजिया था। इससे पहले कि वलीद साहब कुछ कहते, आवाज दोबारा से स्पीकर से उठी। नहीं नहीं, आप मुझे कहाँ पहचानेंगे? गद्दार भला किसी को पहचानते हैं, खासतौर पर जब वो माजी को दफन करने की आदत रखते हैं। वलीद साहब एकदम से अपनी जगह से खड़े हो गए। दिल की धड़कन तेज हो गई। कौन है आप? साफ बात करें। दूसरी तरफ आवाज पहले से भी ज्यादा खतरनाक थी। हुजैफा शाह का बेटा, अरसान शाह। अरसान? उनकी आवाज में बेपनाह हैरत थी। अरसान की आवाज में जहर ही जहर था। जी हाँ, वही अरसान शाह, जो कि अब मजबूत बन चुका है, कमजोर नहीं रहा, जो फैसले सुनाएगा। चंद में खामोशी छा गई। देखो अरसान, जो हुआ उसमें मैं गद्दार नहीं था। उनकी आवाज में सफाई के साथ साथ बेबसी थी। मैंने तुम्हारे बाबा के साथ कोई गद्दारी नहीं की। अगले लम्हे अरसान की आवाज काट-तार हो गई। कौन गद्दार है और कौन नहीं, इसका फैसला कल होगा वलीद साहब। कि कल कल आप अपनी बेटी के बॉस के ऑफिस तशरीफ ला रहे हैं, और उसका बॉस कोई और नहीं बल्कि अरसान शाह है। वलीद साहब का दिल बैठ गया। क्या मतलब इस बात का? अरसान ने ठंडी सांस ली। मतलब बहुत सादा है, कल से बातें नहीं, कल हिसाब होगा। इससे पहले कि वलीद साहब कुछ कहते, अरसान ने फोन बंद कर दिया। उनके चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थी और माथे पर नन्हे नन्हे पसीने के कतरे दिखाई दे रहे थे। फोन लाइन पर गहरी खामोशी छा गई। वलीद साहब के हाथ में अब भी फोन था, लेकिन आंखें साकित और सांस भारी हो गई थी। वो कुर्सी पर ढेर से गए। या अल्लाह, लबों से बे इख्तियार निकला। उन्होंने अपने सर अपने हाथों में गिराया। ये सिर्फ एक कॉल नहीं थी, एक जंग का ऐलान था।
یہ ماضی کے زخموں کا دوبارہ کھل جانا تھا اور آنے والی طوفان کی پہلی آہٹ تھی۔ کہیں نہ کہیں احسان شاہ کی واپسی ایک بہت بڑے کھیل کی شروعات تھی۔ یہ سب اچانک نہیں ہوا تھا، یہ نفرت، انتقام، یہ سب برسوں پرانے زخموں کا نتیجہ تھا۔ ایک وقت تھا جب حذیفہ شاہ اور ولید خان صرف بزنس پارٹنر نہیں تھے، وہ گہرے، سچے اور بے لوث دوست تھے جو ایک دوسرے کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر سکتے تھے۔ ان دونوں نے مل کر خواب دیکھے تھے اور پھر صفر سے کاروبار شروع کیا۔ نہ ان کے پاس سرمایہ زیادہ تھا، نہ وسائل زیادہ تھے، بس چند خواب تھے جن کے سہارے وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ موجود تھے۔ انہوں نے اپنے کاروبار کی ابتدا ایک چھوٹے سے دفتر سے کی اور چند پرانے کباڑ فرنیچروں سے دفتر کا آغاز کیا۔ ان دونوں کے دن رات کی محنت مسلسل ناکامیوں کو سامنے لا رہی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے رہے۔ حذیفہ شاہ کا دماغ تھا تو ولید شاہ کا چہرہ، ایک سوچتا تھا تو دوسرا دنیا کے سامنے پیش کرنے کا ہنر جانتا تھا۔ بلاخر ناکامیاں کامیابیوں میں بدلی، کاروبار بڑا نام بنا، کمپنی کھڑی ہو گئی تو مارکیٹ میں پہچان بھی بن گئی، اور یہی وہ وہاں مقام تھا جہاں دوستی آہستہ آہستہ کمزور ہونے لگی۔ پیسے کی ریل پل ہو گئی، دونوں خاندان آپس میں جڑنے لگے، لیکن طاقت بھی ساتھ جنم لینے لگی، اور اس کے ساتھ ہی لالچ بھی ان دونوں کی زندگیوں میں آ چکا تھا۔ ولید خان رفتہ رفتہ بدلنے لگا، خاموشی سے اس نے اپنے فیصلے اپنے ہاتھ میں لینا شروع کر دیے، کاغذات بدلنے لگے اور دستخط شیر ہونے لگے۔ حذیفہ شاہ کو بہت دیر سے احساس ہوا کہ جس شخص کو اس نے اپنے خوابوں کا مسافر بنایا تھا، وہی شخص آج اس کے خوابوں کو آہستہ آہستہ اپنے نام کر رہا ہے۔ حذیفہ شاہ نے جب دوستی کی بابت سوال کیا تو اسے ولید خان کا یہ جواب ملا کہ یہ بزنس ہے، جذبات نہیں۔ یہ جملہ حذیفہ شاہ کو اندر تک توڑ گیا۔ کاروبار دونوں کا تھا، محنت بھی دونوں کی برابر تھی، لیکن اب ولید خان کا نام سامنے آنے لگا اور پھر یکایک ایک دن سب کچھ ختم ہو گیا۔ حذیفہ شاہ کے ہاتھ میں نہ کمپنی رہی، نہ اختیار رہا، اور شناخت بھی ختم ہو گئی۔ صرف کالی کاغذات ان کا منہ چرانے لگے اور وہ یہ صدمہ برداشت نہ کر سکے۔ انہوں نے اس آدمی پر جس پر اپنی پوری زندگی لگاتی تھی، پوری زندگی بھروسہ کیا، جس نے اپنی زندگی کی ہر سانس اس کاروبار کو دی، سب کچھ اپنی آنکھوں کے سامنے خاک ہو جاتا دیکھ رہے تھے اور رفتہ رفتہ ختم ہو رہے تھے۔ پھر وہ دن آیا جب حذیفہ شاہ نے خودکشی کر لی تو شاہ خاندان پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ اس کہانی میں ایک راز اور بھی تھا، اور وہ راز ایسا راز تھا جو حذیفہ شاہ کو ختم کرنے کے لیے آخری کیل ثابت ہوا۔ ولید خان صرف حذیفہ کا دوست نہیں بلکہ ان کے والد صاحب کی دوسری شادی یعنی دوسری خفیہ بیوی کی پہلی اولاد تھا، یعنی اس کا سوتیلا بھائی تھا۔ یہ حقیقت صرف حذیفہ شاہ کو معلوم تھی۔ دنیا کے لیے وہ بزنس پارٹنر اور گہرے دوست تھے، کاروباری ساتھی تھے، لیکن حقیقت میں وہ ایک ہی خون کے دو مختلف پہچان تھے۔ حذیفہ شاہ نے اس راز کو اپنے دل میں چھپائے رکھا کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کے باپ کی عزت دنیا کے سامنے اچھالی جائے۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ ولید خان کو سماجی ذلت کا سامنا کرنا پڑے۔ انہوں نے اپنے حق پر سمجھوتا کر لیا، خاموشی سے سب کچھ برداشت کیا، یہاں تک کہ سب کچھ چھین لیا، اور ان کی آخری سانس بھی۔ اب سب کچھ ان کے بڑے بیٹے احسان شاہ کے کندھوں پر تھا۔ اس کے کندھوں پر اپنے باپ کا ٹوٹا ہوا خواب اور موت کا بوجھ تھا۔ یہی وجہ تھی کہ کم عمری میں ہی احسان شاہ کے دل میں یہ جنگ آ ٹھہری، جو ذاتی دشمنی نہیں تھی، نہ ہی بزنس انتقام تھا، بلکہ ایک وراثتی زخم تھا، ایک ایسا زخم جو خون کے ساتھ منتقل ہوا تھا، اور اب یہ فیصلہ ہونا تھا کہ کون دوست تھا اور کون غدار۔ اور یہ فیصلہ ماضی نہیں بلکہ احسان شاہ خود کرنے والا تھا۔ اس نے خود سے یہ سوچا سمجھا منصوبہ اس وقت بنانا شروع کر دیا جب اس نے ولید خان کی بیٹی کی سی وی حمزہ ملک کے آفس میں دیکھی، اور پھر اپنے جال میں پھنسا کر انتہائی اعتماد سے اپنے آفس میں جگہ دی۔ اس نے اسے خواب دکھائے تھے، اور وہ لڑکی جو دنیا سے انجان تھی، جو معصوم تھی، تو یہ سمجھتی تھی کہ سامنے کھڑا شخص واقعی اس کے خوابوں کا رکھوالا ہے۔ دراصل اسی شخص نے اس کی معصومیت کا شکار کیا تھا۔ شاہ نے اسے اپنے مقصد کے لیے استعمال کیا تھا۔ پہلے اپنا اعتماد اس کی شخصیت میں بحال کیا، پھر ایک ملازم کے ذریعے ڈیلیگیشنز کے قیمتی کارڈز اس کی پرس میں رکھوا دیے۔ یہی سے پورا کھیل شروع ہو چکا تھا۔ احسان نے کارڈ سے ساری رقم نکال کر سارا الزام رضا پر ڈال دیا اور رضا تو ساکت رہ گئی۔ وہ یہ سمجھ ہی نہ پائی تھی کہ وہ کس سازش کا حصہ بن چکی ہے۔ اس کی معصومیت، اس کا خاموش ہونا اسے مجرم بنا دیا گیا تھا۔ اس کی ایمانداری اسی کے خلاف استعمال ہوئی تھی، اور پھر احسان شاہ نے اپنی اگلی چال چلی تھی۔ وہ قرض جو اصل میں ایک جال تھا، دراصل اس میں ایک پیشکش چھپی ہوئی تھی۔
اسے ولید خان کو اپنا ماضی یاد دلا کر گھر چکانے کا واحد حل ردا سے شادی بتایا تھا. وہ شادی جو صرف ایک سودا تھی، ایک سزا اور انتقام تھی جو ارسلان شاہ ولید خان کی بیٹی سے لینا چاہتا تھا. ولید خان اس وقت بالکل ٹوٹے ہوئے انسان کی طرح اپنے گناہوں کے بوجھ تلے دبے اس شادی پر حامی بڑھ چکے تھے. ان کی آواز کانپ گئی جب انہوں نے اپنی صفائی میں ارسلان شاہ سے صرف اتنا کہا کہ میں غدار نہیں تھا، میں نے تو بس اپنے باپ سے حق مانگا تھا. جب وہ نہ دے سکے تو میں نے اپنے بھائی سے چھین لیا. یہ ان کا کمزور دفاع تھا. انہوں نے اپنی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے بھی بس چند الفاظوں میں اتنا ہی کہا تھا، پر ارسلان شاہ نے یقین نہیں کیا کیونکہ وہ باپ کی لاش دیکھ کر پلا پڑا تھا. وہ خودکشی کے سائے میں بڑھا ہوا تھا. اس کے لیے وہ صرف غدار نہیں بلکہ مجرم اور قاتل بھی تھے. وہ کوئی دلیل اب ان کے مجرم ہونے کو نہیں روک سکتی تھی. اور یوں ردا کی زندگی کا فیصلہ ہو گیا. نہ عدالت ہلی، نہ کوئی قانون روکنے آیا، بلکہ طاقت اور انتقام سے ارسلان شاہ نے روتی گرگراتی ردا کا ایک انکار نہ سنا اور گن کو پوائنٹ پر نکاح کیا. سودا مکمل ہوا، قرض ادا ہو گیا اور ایک زندگی قربان ہو گئی. رخصتی کے وقت ردا کی آنکھوں میں آنسو نہیں تھے، وہاں خوف تھا، ایک موت کی خاموشی تھی. وہ باپ جس نے بیچا اور وہ ماں جو بے بس تھی، وہ ان سب کو کبھی معاف نہیں کر سکتی تھی. سامنے ارسلان جیسا مضبوط مگر بے رحم شخص تھا جس نے بدلے کی خاطر اتنا بڑا کھیل رچایا تھا. یوں ایک معصوم لڑکی انتقام کی بھین چڑھ گئی. اب دیکھنا یہ تھا کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، کہ یہ شادی رہے گی یا یہ ایک قید اور جنگ میں بدل جائے گی. یہ محبت تو ہرگز نہیں تھی، یہ بدلے کا معاہدہ تھا. اور یہیں سے ردا کی آزمائش شروع ہوئی تھی. رات گہری ہو چکی تھی. ردا عالیشان کمرے کے بستر میں کونے میں بیٹھی ہوئی تھی. ہاتھوں میں سرخ دوپٹہ جکڑا ہوا تھا، آنکھیں گویا رو رو کر خشک ہو چکی تھی. یہ کمرہ اس کے لیے کمرہ نہیں بلکہ ایک قبر نما تھا. یہ اس کی نئی زندگی کی شروعات نہیں بلکہ اس کی ماضی کے زخموں کا بھیانک روپ تھا. تبھی دروازہ آہستہ سے کھلا اور سر ارسلان شاہ اندر داخل ہوا. اس کے قدموں کی آواز میں بھی گہرا غصہ نمایا تھا. ردا نے سر اٹھا کر دیکھا تو اس کی آنکھوں میں سرخی دوڑ گئی. اسے دیکھ کر خوف سے اپنی پلکیں جھکا لی. ارسلان نے ایک لمحہ اسے دیکھا، پھر تیزی سے آگے بڑھا اور اس نے ردا کے ہاتھوں سے سرخ دوپٹہ لے کر ایک طرف پھینک دیا. اگلی پل اس نے ردا کی کلائی کو اپنے ہاتھ پہ تھاما تو گھبرا گئی. سن چھوڑے، مجھے درد ہو رہا ہے. لیکن ارسلان نے اپنے ہاتھ کا دباؤ کم نہ کیا بلکہ اسے بیڈ پر سے کھڑا کیا اور اپنے ساتھ گھسیٹتا اندھیری راہداری سے لے جانے لگا. وہ رو کر اپنا ہاتھ چھڑانے لگی. ارسلان پلیز میرا ہاتھ چھوڑ دے، مجھے درد ہو رہا ہے. اس کے زیور اسے چبھنے لگے، یہاں تک کہ کئی بار وہ لٹ آئی لیکن گھسیٹتی چلی گئی. تبھی راہداری کے آخری کونے پر ایک کمرہ روشن ہوا. وہ دروازہ کھلتا چلا گیا. ارسلان نے اگلی پل اسے زوردار دھکا دیا تو زمین پر جا گئی. پاس رکھا لکڑی کا ٹیبل کا کونا اس کے سر پر لگا اور خون بہنے لگا. ارسلان نے اس کے زخم کو یوں نظر انداز کیا جسے زندگی نے اس کے غموں میں اسے نظر انداز کیا تھا. وہ آگے کمرہ بڑھا اور کمرہ روشن کیا. دیوار پر ایک بڑا سا فریم آویزا تھا. ارسلان نے ایک جھٹکے سے کلائی سے پکڑ کر اسے کھڑا کیا اور اس کا جبڑا اپنے ہاتھوں میں جگڑ کر اس فریم کی طرف اشارہ کیا. وہاں اخبار کے تراشے ہیڈ لائنز اور تصاویر موجود تھی. بڑے بڑے جلی حروف میں یہ لکھا تھا کہ مشہور بزنس مین حذیفہ خان کی خودکشی کاروباری دنیا میں ایک بڑا صدمہ اور شاہ گروپ کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو چکا ہے. یہ سب کچھ ایک فریم میں لکھا گیا. ردا نے پٹی پٹی نگاہوں سے یہ سب دیکھا. یہ قبر تھی، یادوں کی قبر جسے ارسلان نے ابھی تک سجا کر رکھا تھا. دیکھو ذرا میرے باپ کی قبر. یہ وہ انجام ہے جو تمہارے باپ نے میرے باپ کو دیا ہے. یہ وہ قیمت ہے جو میرے باپ نے ادا کی اور اب یہ ساری قیمتیں تم ادا کرو گی، سمجھی تم؟ اس نے بھی اختیار اسے کمر سے کھینچ کر خود کی قریب کیا اور اپنے اندر اس قدر تیزی سے بھینچا کہ ردا کی ہڈیاں تک ہل گئی اور اس کی پسلیوں میں درد ہونے لگا. اس کی آنکھوں سے تہ تہ آنسو بہنے لگے. پلیز مجھے چھوڑ دے. اسے کرب سے آنکھیں مچھی. احسان کی سرخ آنکھوں میں بھی پانی ابھرا. تم اس کہانی کا حصہ ہو اور اب تمہیں بھی اپنے باپ کے ایک ایک ظلم کا بدلہ ادا کرنا ہوگا. اگلے پل اس نے ردا کو دھکا دیا تو وہ زمین پر بیٹھتی چلی گئی. میں بے گناہ ہوں، میں نے کچھ نہیں کیا، خدا کے لیے مجھے معاف کر دے ارسلان. وہ اپنے دونوں ہاتھوں کو جوڑ کر رو پڑی. لیکن اگلے لمحے ارسلان آگے بڑھا. اس نے ایک نہیں، دو نہیں بلکہ 3 4 تھپڑ ایک ساتھ اس کے منہ پر رسید کر دے. ایک لمحے کے لیے ردا کی آنکھوں میں بہت کچھ ٹوٹا اور اگلی پل
ارسلان کی آنکھوں میں بھی غم کا ایک سایہ نظر آنے لگا، مگر پھر اس نے خود پر وہ خول دوبارہ چڑھا لیا۔ تم یہاں اپنی نئی زندگی کے خوابوں کے نام دینے نہیں آئی ہو، بلکہ تم میری قید میں ہو، اور اب تم اسی وقت یہاں سے رہا ہوگی جب ارسلان خود چاہے گا۔ تم یہاں قید قید روز رہو گی، روز جیو گی، روز مرو گی، اور میں تمہیں بتاؤں گا کہ درد کیا ہوتا ہے، تکلیف کیا ہوتی ہے، اور باپ کا مر جانا کسے کہتے ہیں۔ ریتا نے پھٹی پھٹی نگاہوں سے اس کی آنکھوں میں انتقام کو دیکھا۔ وہ جان گئی تھی کہ اس کی شادی کی پہلی رات نہیں بلکہ قحط کی پہلی رات ہے، جہاں ظلم و ستم کا ہر دور اس پر ٹوٹ جائے گا۔ اگلے دن ارسلان جب اٹھا تو اسے ردا کا خیال آیا، اسے وہیں اس کمرے میں چھوڑ آیا۔ تیزی سے بستر سے اٹھا اور ردا کے پاس آیا تو وہ جاگ رہی تھی۔ وہ صوفے پر آڑی ترچھی بیٹھی اسی کا انتظار کر رہی تھی۔ تم میرا انتظار کر رہی ہو؟ وہ چند قدم آگے آیا اور اس پر جھکا۔ ردا نے ڈر کر آنکھیں بند کر لی۔ یہاں میں تمہیں اپنی عیش و عشرت کے لیے نہیں لایا ہوں۔ کھڑی رہو، کپڑے بدلو اور آج سے گھر کے سارے کام سنبھالو، کیونکہ تم دلہن نہیں ہو، سمجھی تو؟ اگلی پل اس نے اسے کلائی سے پکڑ کر کمرے سے باہر دھکا دیا تو ردا کی آنکھوں میں آنسو ابھر آئے۔ ساری رات اس نے ڈر ڈر کے کاٹی۔ اسے اکیلے ہونے کی عادت کہاں تھی؟ وہ تو اپنے ماں باپ کی لاڈلی تھی اور یہاں رل رہی تھی۔ اس نے ارسلان کے حکم پر کپڑے بدلے اور کچن میں آئی تو پتہ چلا کہ ارسلان تمام ملازمین کو چھٹی کرا چکا ہے۔ یہ سخت گرمی کی دوپہر تھی، پنکھا بھی بند تھا اور کھڑکیاں گویا اس کی سانس روکنے کے لیے بند کی ہوئی تھی۔ کچن میں چولہا جل رہا تھا، دیچکیوں سے بھاپ اٹھ رہی تھی، فرش بھی گرم تھا، یہاں تک کہ دیواروں کو ہاتھ لگاتے تو ہاتھ بھی تپ جاتا ہے۔ ہوا میں پسینے کی نمی بھی گھلی ہوئی تھی۔ ردا چپ چاپ وہاں کھڑی رہی، اس نے کھانا بنایا، یہاں تک کہ سانس لینا بھی دشوار ہو گیا۔ ارسلان کافی دیر بعد نیچے اترا، اس کے قدموں کی آواز سے وہ اسے پہچان گئی۔ ایک لمحے کے لیے اس نے کچن میں قدم رکھا تو اگلے لمحے وہ باہر کو دوڑا اور پھر سے ردا کو اپنے پاس بلا کر حکم سنایا، آج سے تم کچن میں سوگی، چولہا اس وقت تک جلتا رہے گا جب تک پورا کچن گرم نہ ہو جائے، یہی تمہارا بستر ہوگا، یہ تمہاری جگہ ہوگی، کیونکہ میں تمہیں نوکرانی بنا کر لایا۔ باندھی ہو تم میری، بیوی کا درجہ نہیں ملے گا، میں تمہیں اپنے کمرے کے قابل بھی نہیں سمجھتا۔ ردا نے خالی خالی نگاہوں سے اسے دیکھا، خوبصورت آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ اپنے لیے آواز بھی بلند نہ کر سکی۔ اپنے باپ کا کیا کرایا اسے بھرنا تھا۔ اسے چپ چاپ اپنے آنسو سے پیلی اور سر جھکا لیا۔ اسی گرم فرش پر رہنے لگی۔ اس کی صبح وہیں ہوتی، اس کی شام وہیں ہوتی، اور رات وہ آنکھوں میں اکڑتی۔ نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور ہو چکی تھی۔ ارسلان تو اسے وہاں لا کر بھول چکا تھا، اسے یاد رکھتا بھی تو کیسے۔ رات بھی گزر گئی اور اس طرح 3 دن بھی۔ وہ کچن میں سوتی تو گرم دیواریں اس کے پورے وجود کو جھلسا رہی تھی، اور فرش نے تو گویا اس کی کمر پر بڑے بڑے زخم بنا دیے تھے۔ کبھی وہ دیوار سے ٹیک لگا کر گرمائش سے خود کو روکتی تو کبھی گھٹنوں کو سینے سے لگا کر اپنے اندر موجود گھٹن کو کم کرنے کی کوشش کرتی۔ وہ بالکل خاموش ہو گئی تھی، ایسے جیسے اس کا کوئی وجود ہی نہ ہو۔ اس گہری گرمی نے اس کے جسم پر کئی زخم بنا ڈالے۔ اسے گرمی اب دانے ہو گئے تھے جس میں پسینے سے زخم جلن اور سوجن ہو چکی تھی۔ اس کو پورا دھو دیا، جسم لال ہو چکا تھا، کمر، بازو، گردن، ہر جگہ نشانات تھے۔ وہ ہر بار کپڑے بدلتی، ہر بار اسے ایسا لگتا جیسے وہ ایک اندھیری قبر میں ہو جہاں اس کے گناہوں کی وجہ سے اسے کپڑے اور کیڑے ڈس رہے ہوں، لیکن چپ چاپ وہ یہ تقدیر کی سزا بھگت رہی تھی، کیونکہ اس کے اپنے باپ نے ارسلان شاہ کے ہاتھوں اسے بیچ دیا تھا۔ 3 دن بعد اس کی خبر لینے کچن میں آیا تو وہ اپنی جگہ ٹھٹک گیا۔ وہ بغیر دوپٹے کے ناشتہ بنانے میں مگن تھی۔ اس کی دودیا گردن پر نظر پڑی تو دل میں ایک عجیب سا احساس پڑا۔ وہ کچھ بھی نہیں بولا، بس آگے بڑھا اور اتنی نرمی سے ردا کو بازو سے تھاما تو چونک گئی اور سہم کر پیچھے ہٹی، لیکن ارسلان نے اسے اپنے مضبوطی سے اس کے ہاتھوں پر قائم رکھی اور اسے اپنے کمرے میں لے آیا۔ چادر ہٹا۔ ردا ناسمجھی سے اس کی طرف دیکھنے لگی اور باہر جانے لگی تو ارسلان نے اسے بیڈ پر بٹھایا۔ میں نے کہا چادر ہٹاؤ، میرے حکم کو ٹالنا مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا۔ اسے کچھ اس قدر سچ پہری سے کہا کہ ردا نے چپ چاپ اس کے حکم کی تعمیل کر اپنی شال اتار دی۔ اگلی پل اس کا دوسرا حکم صادر ہوا، قمیض ہٹاؤ۔ ردا نے پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ میں تمہارے جسم کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے سب نہیں کر رہا، میں نے کہا قمیض ہٹاؤ۔ اس نے ڈرتے کانپتے ہاتھوں سے اپنے جسم سے کپڑا ہٹایا۔ اس کا جسم دانوں سے بھرا ہوا تھا، کمر پر لال نشان تھے، گردن پر جلے ہوئے دبے تھے،
सूजन और जलन की अज़ियतनाक खामोशी थी। अश्ताक एक लम्हे के लिए साकित हो गया, कुछ बोल ही ना सका। उसके अंदर का इंसान जाग गया। वो खामोशी से मुड़ा और मरहम ले आया। उसके पास आया और अपने हाथ से उसकी कमर पर मरहम लगाने लगा। उसने इंतहाई नरमी से रिदा के जख्मों पर मरहम रखा। रिदा हल्का सा कसमसाई मगर उसकी आवाज़ नहीं निकली। अश्तान का हाथ कई बार कांपा और उसने खुद को कई बार मलामत की। मरहम लगाने के बाद उसके कान के करीब झुका था। ये मत सोचना कि ये जख्म तुम्हें मेरे करीब ले आएगा। अल्फाज इस कदर सख्त थे कि रिदा का दिल कई टुकड़ों में बट गया। लेकिन उसने एक बार फिर से अपने लबों पर कफन लगा लिया। मैं करीब आना नहीं चाहती, मैं बस जिंदा रहना चाहती हूँ। ये जुमला जुमला नहीं था बल्कि एक चीख थी, एक फरियाद थी जिसने अरसान शाह को अंदर तक जलाकर राख कर दिया था। वो क्यों इसे तोड़ रहा था? वो इस कहानी की मरकजी कितार तो हरगिज नहीं थी। वो तो बस इस कहानी का एक जबरदस्ती का हिस्सा था, क्योंकि वो वलीद खान की औलाद थी। और औलाद क्यों माँ बाप के गुनाहों का खमियाजा भुगतती है? इस बात ने अरसान शाह की सोच को एक नया रुख दिया था। अब अरसान ने इतनी नरमी दिखाई थी कि वो रिदा उसके साथ कमरे में रहती थी, लेकिन वो फर्श पर सोती थी। वो इसी तरह रात के आखिरी पहर उठकर बैठ गई। मुसलसल खांसी हो रही थी, सर दीवार से टिका हुआ था और मुंह बंद होने का नाम ही नहीं ले रहा था। शायद प्यास से उसका गला खुश्क था। अरसान की नींद खराब हुई। उसकी आंखों में गुस्सा धरा है, लेकिन फिर उसने रिदा की हालत देखी तो बाहर गया और चंदों बाद पानी का गिलास उसके हाथ में था। उसके सामने रखा। एक लम्हे के लिए उसने गौर से देखा। पानी चाहिए तो खुद उठकर ले लो, तुम्हारा खातिम नहीं हूं कि आधी रात को उठकर तुम्हारी खातिर मदारत करो। उसे ये कहते ही ग्लास मेज पर पटक कर रख दिया। रिदा ने आंख उठाकर उसे ना देखा, ना हाथ आगे बढ़ाया, बस खामोशी से अपनी खांसी को दबाती रही। कुछ देर बाद जब वो बेहाल होगी तो आहिस्ता से उठी और लड़ते हाथों से पानी का गिलास उठाया। पानी पीकर वापस अपनी जगह पर रखा और दोबारा वही फर्श पर लेट गई। अस्लान ने अधखुली आंखों से सोने की एक्टिंग करते ही सब देखा और पहली बार उसे अजीब सा लग रहा था। वो उसे तोड़ रहा था, लेकिन ये क्या, वो तो खुद ही टूट रहा था। दोपहर के वक्त वो ऑफिस से जल्दी आ चुका था। उसने रिदा से कहकर खाना लगवाया। वो कुर्सी पर बैठा और रिदा फर्श पर बैठी थी। वो इस वक्त फर्श पर ही बैठी थी जब अरसलान ने उसे कहा कि तुम मेरे साथ मेज पर बैठने के काबिल नहीं हो। रिदा ने इस दिन के बाद से उसे जमीन पर बैठना शुरू कर दिया था। वो खामोशी से खाना खाने लगी। अरसलान खाना खाता रहा। निगाहें बार बार उसकी तरफ ही जा रही थी। कोई इस कदर इताअत गुजार कैसे हो सकता है? हर बार ये सोच उसके अंदर नए कचौके लगा रही थी। उसने एक दो बार रिदा को बुलाने की हिम्मत भी की थी, लेकिन आवाज ने साथ ही ना दिया। तुम आज के बाद मेज पर बैठकर खा सकते हो, उसने हुक्म सुनाया। और फिर रिदा ने खामोशी से एक नजर डालकर गोया उसका शुक्रिया अदा किया। अगले दिन अरसान को एक अहम बिजनेस मीटिंग ज्वाइन करनी थी और रिदा ने अपनी तबीयत की खराबी के बायस कपड़े नहीं धोए थे। अरसान गुस्से से उसके पास आया। तुमने ये कपड़े क्यों नहीं धोए? अरसान ने गुस्से में उसके पास आया। तुमने ये कपड़े क्यों नहीं धोए? मुझे सुबह तक चाहिए थे, अभी जाओ और अभी दो। उसने सिर्फ एक तरफ उसका हुक्म सुना। रात के 2 बज रहे थे। मौसम अब अच्छा खासा ठंडा हो चुका था। रिदा ने मुंदी मुंदी आंखों से उसे देखा। उसे कुछ भी ना कहा और उसके कपड़े उठाए। रात भर उसके कपड़े धोती रही। ठंडे पानी ने उसे अच्छा खासा बीमार कर दिया था। सुबह उसने कपड़े अच्छे से प्रेस करके फजर की अजान से पहले उसके पास रख दिए थे और खुद वो सोफे पर सोने की कोशिश करने लगी। लेकिन अब नींद उसकी आंखों से दूर थी। अरसान ने जैसे ही सुबह उठकर अपने बराबर में कपड़े देखे, जो कि साफ और खुशबूदार थे, तो लम्हे भर के लिए ठटक गया। वो कुछ कहना चाहता था लेकिन फिर खामोश हो गया। अलबत्ता दिल में एक आवाज जरूर आई थी कि लड़की कुछ कहती क्यों नहीं है, वो शिकायत क्यों नहीं करती, वो रोती क्यों नहीं है, चिल्लाती क्यों नहीं है। पर दिल अंदर से बेहद खामोश हो गया था। अरसान ने वो कपड़े उठाकर उसी तरह अलमारी में रख दिए। सारी रात उससे मेहनत करवाने के बाद वो मीटिंग कैंसिल कर चुका था। रिदा ने एक बार भी उस तक नहीं किया। कोई और होती तो अरसान का गिरेबान पकड़कर उस पर सवालात की बौछार कर देती कि अगर यही सब का इतना था तो उसे क्यों मुश्किल बना था। लेकिन ये अरसान था और रिदा उससे कोई बात नहीं करना चाहती थी। वो दोबारा से अपने बिस्तर पर सो गया, लेकिन दिल बेहद बेचैन था। वो जोर जोर से तड़प रहा था। दिमाग में ख्यालों का तूफान बरपा था। रफ्ता रफ्ता उसकी आंख लगी और उसी दौरान उसने अपने दरमियान एक शबिया देखी। वो शबिया उसकी बाप दी थी। अरसान सुनो। उनकी तरफ देखने लगा। बाबा, आप यहाँ? उसे हल्की सी मुस्कुराहट से देखा। तुमने मुझे खुद बुलाया है, अपने अमाल के जरिए। देखो,
वो ना बनो जो मैंने तुम्हें कभी नहीं बनाया, वो ना करो जो मैंने तुम्हें कभी नहीं सिखाया। अपनी ज़िम्मेदारी निभाओ, सब कुछ भूल जाओ। दरिंदे मत बनो अरसलान, ये दुनिया तुम्हारे ज़ुल्म को हमेशा याद रखेगी। देखो अपने अंदर के इंसान को, ज़िंदा रखो वरना तुम्हारी कहानियों में एक दरिंदे के तौर पर तुम पहचाने जाओगे। अरसलान ने फटी-फटी निगाहों से अपने वालिद के मुँह से अपने लिए ये अल्फाज़ सुने, "बाबा, बाबा मेरी बात सुने।" लेकिन उन्हें नाराज़गी से हाथ हवा में ही लहरा दिया और फिर गायब हो गए। देखते अरसलान की आंखें खुल गई, माथे पर पसीना मौजूद था, मगर अंदर एक रोशनी की किरण जागी थी। बाप की नसीहत ने गोया से किसी पाताल से निकाला था। वो बीच बिस्तर पर बैठा सामने सोफे पर कांपती रिदा को देख रहा था। उसके दिल में बार बार वो अल्फाज गूंज रहे थे जिसके वालिद ने कहे थे। उस दिन से अरसान का दिल बदल गया। सुबह की रोशनी पर्दों से चुनकर कमरे में उतर रही थी। अरसान की आंख खुली तो उसका सर भारी हो रहा था, दिल अजीब बेचैनी में डूबा था। उसे जैसे ही करवट बदली तो सामने का मंजर देखकर वो अपनी जगह ठहर गया। सामने बिस्तर पर रिदा तड़प रही थी। उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था, सांस बेतरतीब थी और जिस्म कांप रहा था। उसके होंठों से सिसकी निकल रही थी। अरसान ने अगले पल खुद को फुर्ती महसूस की और तेजी से उठा। किचन से दौड़कर पानी लाया, दराज से दवाई निकाली और गीला कपड़ा ले लिया। सुनिता की गर्दन गोद में रखकर उसका चेहरा थपथपाया। वो बुखार में बुरी तरह से जल रही थी। वो इस तपिश में उस लड़की को तोड़ता रहा था। उसने आहिस्ता से उसे पुकारा लेकिन कोई जवाब न मिला। उसने रिदा के सर को नीचे हाथ रखते उसे सहारा दिया, बिठाया। अपने हाथों से उसके होंठों तक गिलास लेकर गया, उसे पानी पिलाया, फिर दवाई दी। अब उसके बालों पर हाथ फेरने लगा, कपड़ा गीला करके बार बार उसका माथा साफ करने लगा। कुछ देर के बाद रिदा ने आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोली तो उसकी नजर एहसान पर पड़ी। वो पहले तो चौंकी, फिर पीछे हटी, फिर खुद को सहारा लेकर बैठने की लगी। शुक्रिया। उसके मुंह से बेखतार ये अल्फाज निकले, अरसान को पत्थर कर गए। ये अल्फाज अरसान के दिल में क़यामत बनकर उतरे। वो एकदम खड़ा हो गया। तुम किस मिट्टी से बनी हो? मैंने तुम्हें तोड़ा, तुम्हें बर्बाद किया और तुमने मुझसे उफ तक न की। वो खामोशी से उसे देखती रही। उसकी आंखों से आंसू बहते रहे। वो आहिस्ता आहिस्ता उसके कदमों के पास बैठा और सर झुका लिया। मैं एक कठोर और जालिम शोर, एक टूटा हुआ इंसान था। मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हें सजा दी और तुमने मुझे सब्र सिखाया। उसकी आवाज रौंद गई। मैं तो दरिंदा निकला, मैंने तुम्हें सिर्फ नफरत दी है। उसने कपकपाते हुए हाथों से उसके सर पर हाथ रखा। अगले पल अरसान ने उसके कदमों में अपना सर रखा और रो पड़ा। रिदा ने कमजोर मुस्कुराहट के साथ आंखें बंद कर ली। मैंने कभी आपको दुश्मन नहीं समझा, बस टूटा हुआ इंसान समझा है। ये सब मेरी आजमाइश थी, मुझे पता था कि मेरी आजमाइश जरूर खत्म होगी। उसने अरसान के बालों में हाथ फेर कर कहा। अगले पल वो उठा और उसने रिदा को अपनी बाहों में खींच लिया। वादा करता हूँ आइंदा कभी तुम्हें कोई तकलीफ नहीं दूंगा, और अगर तकलीफ दी तो फिर तुम्हारे हाथों मेरा खून हलाल है। ये सुनना था कि रिदा ने नरमी से उसके मुंह पर हाथ रख दिया। अब नई जिंदगी की शुरुआत कर रहा है और इस तरह की बातें कर रहे हैं। वो मुस्कुराई थी और अगली परेशान ने उसे खुद में समेट लिया। रिदा ने उसके सीने में मुंह छुपा लिया और वो दीवाना वार से चूमता रहा, माफी मांगता रहा, और यहाँ तक कि रिदा की आंखें भी नम हो गई थी। एहसान ने अपने सारे आंसू बहा दिए थे। वो लोटा था, देर से ही सही लेकिन लोटा जरूर था। और रिदा ने उसकी गोद में सर रखकर गोया अपने आप को पुरसुकून महसूस किया था। जो भी था, मियाँ बीवी थे और सारी गलतफहमी और अजियत दफन हो गई थी। अब सिर्फ खुशियां ही खुशियां उनकी मुंतजर थी।